अच्छा बैरिस्टर साहब ये भी बताइएगा कि गवर्नर फैसल करीम कुंडी साहब से भी मुलाकात हुई वज़ीर आला की, और अमन व अमान के जो मामलात हैं ख़ास तौर पर वो डिस्कस हुए, लगता है नाराज़गियाँ कुछ कम हुई हैं? तो मैं तो इस पर खुशी का इजहार करूंगा कि नाराजगियां कम हुई हैं, बहुत अच्छी बात है, हम भी खुश हैं। गवर्नर साहब को बस चाहिए ये कि जरा वो थोड़ा सा गैर जरूरी जो बयानात वो मीडिया में जिंदा रहने के लिए देते हैं, अमूमन एतराज करते हैं सूबे पे, उस पर वक्त ज़ाया करने की बजाय सूबे के लिए कोई अमली इक़दाम करें। वज़ीर आज़म से उनके अच्छे ताल्लुकात हैं और मौजूदा हुकूमती के वो नुमाइंदे हैं, तो अच्छा होगा अगर वो अपना असर रसूख और अपने ऑफिस को खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की बहाली, तरक्की के काम और ख़ास तौर पर जो हमारी रकूम जो हमारी वाजिबुल अदा हैं वफाक की तरफ से, चाहिए कि उनकी अदायगी के लिए अपनी कोशिशें करें। तो मेरे ख्याल में उनके साथ मामला ठीक रहेंगे। लेकिन जब वो सूबे के खिलाफ बयानबाजी करते हैं, हुकूमत के खिलाफ, तो फिर यकीनन रद्द अमल का सामना उनको करना पड़ता है। लेकिन हमें खुशी है कि वज़ीर आला साहब से उनकी मुलाकात हुई है और अच्छे खुशगवार माहौल में हुई। अल्लाह करे ऐसे खुशगवार माहौल में हम काम करें तो बेहतर है सूबे के लिए भी और मुल्क के लिए। तो बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि पाकिस्तान की जो एयरलाइन है PIA, उसकी खरीदारी के लिए भी आपकी तरफ से इजहार दिलचस्पी हुआ है, क्या ये आपका सियासी फैसला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस एयरलाइन को निजी हाथों में जाने नहीं देना चाहती, या आप समझ रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अगर इसकी ओनरशिप ले ले तो इसको बेहतर चला सकती है? देखें, मैं इस सवाल के दोनों जवाब जो है, बल्कि मैं इसको हाँ में ही कहूँगा। पहली बात तो ये कि हम ज़रूर चाहते हैं, एक चीज़ हम चाहते हैं, अगर निजकारी करनी भी है, निजकारी भी ठीक है, एक तरीक़ा कार है माशी बहाली का और माशी अमल को तेज़ करने का। हम निजकारी के खिलाफ नहीं है, लेकिन हम ये समझते हैं कि अगर निजकारी हो भी PIA की तो ये एक एसेट है, कौमी सरमाया है, इसकी अपनी पाकिस्तान की रियासत के साथ एक तारीख है, एक रिश्ता है, और हम ये चाहेंगे कि इसको लोकल लोग खरीदें, पाकिस्तानी खरीदें, पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स इसमें सरमायाकारी करें, ना कि किसी गैर मुल्की इन्वेस्टर के हाथ में ये हमारा कौमी इदारा जाए। दूसरी बात यह है कि इसीलिए हमने इसमें बिड की है, और दूसरी बात यकीनन हम चाहेंगे कि PIA को हम बेहतर अंदाज में चलाएं। हम समझते हैं कि जो मौजूदा दो पार्टियां, बड़ी पार्टियां इस वक्त हुकूमत में शरीक हैं, पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और इनके इत्तेहादी, अगर PIA की आप ये अबतर हालत देखें तो गुज़श्ता कई सालों से यही बरसर इक़्तिदार रहे हैं और PIA का बेड़ा इन्होंने गर्क किया है, गैर कानूनी गैर ज़रूरी भर्तियां करके, सियासी तौर पर बुनियादों पर भर्तियां करके और दीगर इक़दाम करके इन्होंने PIA को माशी तौर पे ख़त्म कर दिया। तो अब ये मनजकारी पे अब आ गए हैं। तो हम तो यही चाहते हैं कि इसका एहतसाब इन्हीं लोगों से हो और इनके हाथों कम अज़ कम PIA की निजकारी ना हो, तो फिर कमीशन लेकर बाहर मुल्कों में फ्लैट खरीद लेंगे और PIA इसी तरह ख़राब रहेगी। तो हम ये चाहते हैं कि KP की हुकूमत इसमें बिड करे। इसका हम नाम भी नहीं तब्दील करने देंगे, यही नाम रहेगा, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन रहेगा, और ये इंशाल्लाह पाकिस्तान की एक फ्लैगशिप के तौर पे जो है ये तो पूरी दुनिया की फिजाओं में होगी। फंड्स हैं KP के पास? कुछ लोग बड़ा एतराज कर रहे हैं कि KP वैसे तो ये कहता है कि उसके पास फंड्स नहीं है, और PI की खरीदारी के लिए इतने फंड्स हैं। देखिए, मैं इसके बारे में क्लियर कट बात करूंगा। KP के पास फंड्स होते, बहुत ज्यादा पैसे होते, हमें किसी की जरूरत ना होती अगर हमारे पैसे हमें मरकज दे देता और उस पे साम बन के ना बैठा होता। आज भी हमें हमारे पैसे मिल जाएं तो हम माशी तौर पर बेहतरीन सूबे के तौर पे अपना काम कर सकते हैं। रह गई बात PIA की निजकारी में इसकी बिड देने की, तो उसमें देखें, ये जो बड़े इदारे प्राइवेटाइज होते हैं, इनकी नेचुरली इसमें एक पार्टी नहीं होती, इसमें कंसोर्शियम बनता है जिसमें मुख्तलिफ इन्वेस्टर्स जमा होकर उसकी बिड में हिस्सा लेते हैं। तो हमने बंदोबस्त किया हुआ है, हमने अपनी टीम पूरी की हुई है, और इंशाल्लाह अगर सियासी बुनियादों पे हमारे साथ कोई मुतासिबाना बर्ताव ना किया जाए तो हम समझते हैं कि हमारी बिड ठीक ठाक होगी और हम PIA को खरीद लेंगे। नहीं, आपने अपने साथ प्राइवेट इन्वेस्टर्स को मिलाया है? मतलब इन्वेस्टर्स हैं उसमें, यकीनन मुख्तलिफ जो ऐसे कंपनियां हैं कि जो माली इस्तिताअत रखती हैं और जो इंटरेस्टेड हैं वो हमारे इस बिड का हिस्सा होंगी, और इंशाल्लाह हम मिलकर उसको खरीदेंगे। लेकिन वो नेचुरली इसमें लीड पार्टनर जो है, रोल जो है, कंट्रोलिंग रोल, वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का होगा। अच्छा, एक तरफ फिर हम जरा सियासी मामलात की तरफ आते हैं। आपने कहा शुरू में, प्रोग्राम के शुरू में जब हम बात कर रहे थे, आपने कहा कि हम खान साहब की गिरफ्तारी, खान साहब की रिहाई के लिए दो चीज़ों पर हम तकिया कर रहे हैं। एक तो अदालतों से जो फैसले आते हैं खान साहब के केसेस के हवाले से, और दूसरी तरफ अवामी हिमायत पर। एक और तीसरा फैक्टर भी तो है, एस्टैब्लिशमेंट से अंडरस्टैंडिंग या एस्टैब्लिशमेंट से मामलात में बेहतरी। क्या उस तरफ भी कोई फोकस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, या कोई अंडरस्टैंडिंग हो रही है?
اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان کی سیاست میں اور خاص طور پر موجودہ جو پولیٹیکل سین ہے اس میں یقیناً ایک رول ہے. اس رول سے انکار تو نہیں کیا جا سکتا. عمران خان صاحب نے خود بار بار یہ کہا ہے, میڈیا کے سامنے یہ کہا ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں. اسٹیبلشمنٹ اگر مجھ سے بات کرنے کے لیے تیار ہے تو میں بھی تیار ہوں, اور اسٹیبلشمنٹ کو ہم مکمل طور پہ نظر انداز بھی نہیں کر سکتے. پاکستان ایک نیشنل سیکیورٹی اسٹیٹ ہے, اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار ایک مضبوط کردار ہمیشہ رہا ہے اور آگے بھی لگتا یہی ہے کہ رہے گا. تو ہم بالکل ان کے ساتھ بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اب یہ کہنا کہ کوئی رول یا کوئی کردار جو ہے وہ کوئی ہے اس وقت, کوئی ایکٹیو کوئی بات چیت ہو رہی ہے, تو اس کے بارے میں کوئی کمنٹ نہیں کر سکوں گا, کیونکہ نیچرلی اگر کوئی کر بھی رہا ہے تو وہ خان صاحب کو ہی پتا ہوگا کہ ان کے بہاف سے اگر کوئی بات کر رہا ہے. لیکن اتنا میں بتا دوں کہ ہم یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک اچھا لائزون جو ہے, رابطہ, وہ بالکل ہم کرنا چاہتے ہیں, اور ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے. فوج کے ساتھ ہمیں بیرسٹر صاحب اگر میں یہ کہوں کہ اس وقت آپ کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو بات چیت ہے وہ زیرو ہے, تو کیا یہ اسٹیٹمنٹ درست ہوگی؟ میری حد تک درست ہوگی. میں اپنی حد تک اس لیے بات کر رہا ہوں کہ جہاں تک میرا تعلق ہے تو یقیناً میں تو کہوں گا کہ مجھے اس کا کوئی علم نہیں ہے, لیکن میں نیچرلی حتمی وہ نہیں ہوں, شخصیت نہیں ہوں. میرے علاوہ بھی لوگ ہیں, اور شاید ضروری بھی نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی شخصیت جو ہے وہ ان مذاکرات میں انوالو ہو. وہ کوئی پرائیویٹ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جن کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا خان صاحب کے ساتھ کوئی اس کا کیا کہتے ہیں ایک پازیٹیو رول پلے کرنا چاہتے ہوں, ملک کے حالات کو بہتر بنانا چاہتے ہوں. تو اگر ایسی کوئی بات ہو بھی رہی ہے تو وہ ہو رہی ہوگی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے کبھی بھی پاک فوج کی یا پاکستانی فوج کے حوالے سے کوئی نیگیٹو رائے یا سوچ کا اظہار نہیں کیا. ہاں البتہ بعض لوگوں کے ساتھ اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن وہ میرے خیال میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کا علاج نہ ہو, یا وہ اختلافات جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے, انڈرسٹینڈنگ کے ذریعے ختم نہ ہو سکے. اچھا بیرسٹر صاحب, ابھی حال ہی میں قومی اسمبلی سے جو قانون سازی ہوئی ہے عدلیہ سے متعلق اور سروسز چیفز کی مدت ملازمت میں اضافے سے متعلق, پہلے حصے پہ یعنی عدلیہ سے متعلق جو قانون سازی تھی اس پر تو پاکستان تحریک انصاف نے بڑا شور مچایا, لیکن جو دوسرا معاملہ تھا اس پر کوئی خاص کنسرنز کا اظہار نہیں کیا پاکستان تحریک انصاف نے. دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف نے جس بات پر شور مچایا تھا وہ ایک بنیادی بات تھی کہ قانون سازی تو ایک ثانوی حیثیت رکھتی ہے, ایک سیکنڈری اسٹیٹس ہے اس کا. جو پرائمری امپورٹنس کی بات ہے بنیادی طور پر وہ تو یہ ہے کہ کیا قانون سازی جو کر رہے ہیں کیا ان کو حق حاصل ہے کہ وہ قانون سازی کریں, یعنی کیا یہ پارلیمنٹ اس کی موجودہ ہیئت, اس کی موجودہ ساخت, اس کی موجودہ تشکیل, کیا وہ ان کو اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ وہ آئین کے اندر ترمیم کریں جو ہمارا بنیادی ڈاکومنٹ ہے. یعنی میرا سوال اس لیے یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ یہ پارلیمنٹ نامکمل ہے, اس میں ایک صوبے کے سینیٹرز موجود نہیں ہیں. میرا صوبہ خیبر پختونخوا کی طرف سے سینیٹ کی نمائندگی نہیں ہے. یہ اس میں ریزرو سیٹیں نہیں ہیں خواتین کی اور اقلیتوں کی. تو یہ تو پارلیمنٹ ہی نامکمل ہے, ایک نامکمل پارلیمنٹ. اور پھر جس پارلیمنٹ کی تشکیل کے وقت جو بنیاد ہے, یعنی جو انتخابات ہوئے 8 فروری کو, وہ سپریم کورٹ نے بھی ان پر سوالیہ نشان اٹھائے ہیں, پوری دنیا نے اس پر اعتراض کیے ہیں, اور پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ یہ الیکشن کیسے ہوئے اور کیسے الیکشن کمیشن نے ان کو مینیج کیا, اور یہ لوگ جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے ان کی کیا حیثیت ہے. آج بھی آپ 4-5 حلقے کھول لیں تو آپ کے سامنے پورے الیکشن کا جو ہے کہ ڈائسیکشن ہو جائے گی, اور اس کی انیٹمی آپ کے سامنے آ جائے گی, اور پتہ چل جائے گا کہ یہ سارے جیلی ہیں. تو اس لیے ہم تو سمجھتے ہیں کہ ان کو بنیادی طور پر آئین میں ترمیم کا حق ہی حاصل نہیں ہے, نہ ہی بنیادی عام سی قانون سازی کا بھی حق حاصل نہیں ہے. تو ہمارا تو سوال یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لیجیٹیمیسی کو تو پہلے اور اپنی کریڈیبلٹی کو تو پہلے اسٹیبلش کریں, اس کے بعد آپ آئین میں ترمیم کی بات کریں. جب وہ ہوگا تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہوا ہے اور یہ ان کے پاس یہ اختیار نہیں. اچھا بیرسٹر صاحب, کے پی ہاؤس میں توڑ پھوڑ کے معاملے پر بھی آپ لوگوں نے کچھ سٹیپس لینے کا فیصلہ کیا ہے. آئی جی اسلام آباد کے خلاف بھی مقدمہ درج کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. یہ کس طرح سے پھر کیا آگے کیا سوچ رہے ہیں؟ اسلام آباد میں درج ہونا ہے یا پشاور میں درج ہونا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں, کے پی ہاؤس میں حملہ ہوا اور اس کو چھاپے کا, پولیس چھاپے کا نام دیا گیا, لیکن بنیادی طور پر یہ وفاق کی طرف سے کے پی ایک صوبہ ہے, اس کی ایک عمارت پر
جو ہمارا ایک ہمارے لیے ایک اہم عمارت ہے، اس پر حملہ ہوا، اس میں توڑ پھوڑ کی گئی، گاڑیوں کو توڑا گیا، لوگوں پر تشدد کیا گیا، جرائم کمٹ کیے گئے اس کے پی ہاؤس کے اندر، تو کسی نہ کسی کو تو اس پر لیگل ایکشن لینا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ایکشن لے، انہوں نے نہیں لیا، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وفاقی حکومت اس میں انوالو ہے۔ اب اے پی کی حکومت نے، کابینہ نے کل فیصلہ کیا ہے کہ ہم جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف ہم ایف آئی آر درج کریں گے۔ ایف آئی آر آپ درج کر سکتے ہیں، آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں ایف آئی آر، اصولی طور پر تو ہونی تو اسلام آباد میں چاہیے، لیکن اگر اسلام آباد کی انتظامیہ نہیں کر رہی تو پھر ہمارے پاس سوائے اس کے کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم پشاور میں کریں، جیسے کہ اسی پیٹرن پہ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ پر لندن میں ان کی گاڑی کو روکنے کی کوشش کی گئی کچھ مظاہرین نے، تو ان کے خلاف لاہور میں ایف آئی آر درج ہو گئی۔ ڈاکٹر عمران فاروق صاحب کے قتل جو ہے وہ لندن میں ہوا، ایف آئی آر اس کی پاکستان میں درج ہوئی۔ تو اگر یہی ہے تو پھر کے پی میں بھی، کے پی تو پاکستان کا حصہ ہے اور یہ جرم جو ہے وہ پاکستان سے باہر نہیں، پاکستان کے اندر ہوا ہے، تو ایف آئی آر درج کر رہے ہیں، ہم دیکھتے ہیں پھر قانون اپنا وہ کرے گا، راستہ لے گا۔